बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे आज द डॉन ऑफ सऊदी अरेबिया और डॉन ऑफ इस्लाम इन सऊदी अरेबिया। हज़रत इब्राहिम टॉपिक है, पेज नंबर 33। और मेरे ख्याल से आपके पास न्यू बुक्स होंगी तो आप अपने अकॉर्डिंगली देख लीजिए अपनी बुक में ये कौन सा टॉपिक बनता है, ठीक है, और कौन से पेज पर है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम is recognized as a prophet and messenger of Allah Almighty in all three major religions of the world, Judaism, Christianity and Islam. In the Holy Quran, Hazrat Ibrahim alayhi salam is admired as a believer, not as an idol worshipper. अब हज़रत इब्राहिम अलैहि सलाम को कौन नहीं जानता, ये हमारे बहुत प्यारे पैगंबर हैं और अल्लाह ने इनको अपना रसूल बनाकर, अपना पैगंबर बनाकर दुनिया में भेजा। और ये तीनों मज़ाहिब जो हैं, जो बड़े बड़े मज़ाहिब हैं दुनिया में, सभी इनको जानते हैं, सभी इनको प्रॉफिट मानते भी हैं। जिनमें आप जुडिज़म की बात कर लें, आप क्रिश्चियनिटी की बात करें, आप इस्लाम की बात कर लें, तो इन तीनों बड़े मज़हब जिनके बहुत सारे पैरोकार दुनिया में पाए जाते हैं, ये सब के सब हज़रत इब्राहिम को अल्लाह का पैगंबर और नबी मानते हैं। सिर्फ इस्लाम नहीं, बाकी ये जुडाइज़म भी और क्रिश्चियनिटी भी। इन द होली कुरान हज़रत इब्राहिम इज़ एडमायर्ड एज अ बिलीवर, नॉट एज एन idol worshipper। अल्लाह ने भी कुरान पाक में हज़रत इब्राहिम की इस तरह तारीफ़ फरमाई है कि ये मेरा मानने वाला है, ये मेरा बंदा है, ये और ये बुतों की पूजा करने वाला नहीं है। Born to an idol maker, he preached the oneness of Allah Almighty and was bestowed the title of Khalilullah, meaning the friend of Allah। अब हज़रत इब्राहिम पैदा होते हैं अरब की सरजमीन पर और वो आँख खुलते हैं, देखते हैं हर तरफ बुतों की पूजा हो रही है, बुत जो है ना बना के उनको खुदा माना जा रहा है। लेकिन उन्होंने जैसे होश संभाला, उन्होंने शुरू से बचपन से ही एक अल्लाह की तौहीद और एक अल्लाह की इबादत की तरफ लोगों को बुलाया, दावत दी। इसलिए उनको खलीलुल्लाह का खिताब दिया गया और ये नाम उनको मिला कि ये खलीलुल्लाह का मतलब है कि अल्लाह का दोस्त। हज़रत इब्राहिम was thrown into a burning fire by King Namrud for denouncing idol worship and damaging idols, but the fire cooled down by the command of Allah Almighty। अब मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाती हूँ। वाक़या तो वैसे बहुत बड़ा है हिस्ट्री में, लेकिन यहाँ पर मैं छोटा सा करके सुनाती हूँ कि हज़रत इब्राहिम जो है ना बहुत तंग होते थे। खाना काबा में इन्होंने बहुत सारे बुत रखे हुए थे उस दौर के लोगों ने। तो जब भी उसकी इबादत वो करते थे ना, खाना काबा शुरू से एक सैक्रेड प्लेस रहा है, एक इबादत गाह के तौर पर मशहूर रहा है, ठीक है, सब लोग इसकी ताज़ीम करते हैं और बेहुरमती कभी किसी ने खाना काबा की नहीं की। तो खाना काबा में लेकिन इन्होंने बुत रखे हुए थे। आपको पता है कि आज से पहले जो सऊदी अरब है वहाँ पर बुतों की पूजा की जाती है, बहुत सारे देवी देवताओं को माना जाता था। तो क्या हुआ कि ये बहुत तंग होते थे जब इनके बड़े बूढ़े या इनके आसपास के लोग, इनके रिश्तेदार जाते थे बुतों को पूजने। एक दिन क्या हुआ कि वो सब लोग ना अपने अपने कामों के सिलसिले में कोई खेत में गया हुआ, कोई कहीं गया हुआ, ठीक है, तो कोई ख़ास दिन होते थे इबादत के, तो इनको सफाई के लिए इजाज़त मिल गई या वहाँ जाने का मौका मिल गया किसी तरीके। तो उन्होंने क्या किया कि अंदर घुस के खाना काबा में सारे बुत तोड़ दिए, लेकिन एक बुत ना तोड़ा जो सबसे बड़ा था, और उसके कंधे के ऊपर कुल्हाड़ी रख दी। अब जब बाकी सब आए इबादत करने के लिए उस जगह पर खाना काबा के पास, तो उन्होंने देखा कि ये क्या हुआ, हमारे बुत टूटे पड़े हैं। तो उन्होंने कहा ये हो ना हो ये इब्राहिम का काम है। तो उन्होंने हज़रत इब्राहिम को बुलाया। फिर छोटे से थे, वो जवान थे, समझो कि 14-15 साल के थे। तो इनसे पूछा गया, रिश्तेदारों ने पूछा भाई बताएं जो कबीले के सरदार थे, कहा आपने ये बुत क्यों तोड़े हैं, आपको डर नहीं लगा इनको तोड़ते ही, तुम्हारे देवी देवता है। तो उन्होंने कहा मैंने तो नहीं तोड़ा इन बुतों को। तो उन्होंने कहा तुम्हारे पास क्या सबूत है? कहता मेरे पास क्या सबूत है, देखें अपने बड़े बुत से क्यों नहीं पूछ लेते जिसने अपने कंधे पे कुल्हाड़ी रखी है, मुझे तो लगता है इसी ने सबको तोड़ा है। तो वो बाकी बड़े शर्मिंदा हुए कि अब वो बड़े बुत से कैसे पूछे, वो तो एक बुत है, वो कैसे जवाब देगा। तो ये इतने माशाल्लाह ब्रिलियंट माइंड, क्योंकि नबी हैं अल्लाह के, तो वो किस तरह इबादत कर सकते हैं, ऐसे कुफर में किस तरह मुब्तला हो सकते हैं। तो ये बड़ा ही खूबसूरत वाक़या था जो मैंने आपको बताया है। अब उनकी इसी हरकत को नमरूद ने देख लिया। उस दौर में ये खुदाई का दावा करने वाला नाउज़ बिल्ला एक कज़ाब था, झूठा कज़ाब था, ठीक है, और इसने कहा था जी मैं खुदा हूँ, ठीक है, और मेरी सब पूजा करो। तो हज़रत इब्राहिम तो बुतों को नहीं मानने वाले थे, तो इस इंसान को कहाँ से वो मानते। तो उन्होंने कहा नहीं जी मैं तो आपकी इबादत नहीं करूँगा, आप तो एक इंसान है, तो आपको अल्लाह ने पैदा किया है, तो आपको अल्लाह की इबादत करें। जो इस वजह से उसने कहा कि तुमने मेरी बेइज्जती की है, तुमने मुझे डिसरिस्पेक्ट किया है, लिहाजा मैं तुम्हें आग में जलाऊंगा। अब इनके लिए आग तैयार की जाती है, ठीक है, और 40 दिन तक वो आग भड़काई जाती है, उसमें लकड़ी डाल डाल के इतनी तेज, और दूर से 40 मील दूर से वो आग नजर आना शुरू हो जाती है, इतनी बड़ी आग जलाई जाती है। और फिर
ان کو پھینکنے کے لیے بھی ایک منجنیق، ایک ایسی چیز تھروئنگ گیجٹ تھا، جس طرح وہ پہلے پرانے زمانوں میں توپیں ہوتی تھی نا، اوپر گولا رکھ کے مارتے تھے، بہت بڑی بڑی. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو دکھایا یہ جگہ جو میں دکھا رہی ہوں، یہ جگہ جہاں پر آگ جلائی گئی تھی حضرت ابراہیم کے لیے. تو اتنی دور سے ان کو پھینکا جانا تھا کیونکہ اتنی زیادہ آگ تھی کہ کوئی نزدیک جا کے ان کو اس میں نہیں پھینک سکتا تھا. ٹھیک ہے، تو اب ان کے چہرے کے اوپر کوئی پریشانی ہی نہیں ہے، ان کو مسئلہ ہی نہیں ہے، کہنے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم پھینک دو مجھے آگ میں، لیکن یہ میں کبھی نہیں کروں گا، میں تمہیں خدا بولوں گا. اور جب ان کو آگ میں پھینکا گیا تو آپ دیکھیں دور سے وہ آگ جلتی نظر آ رہی تھی، لیکن وہ گل گلزار ہو گئی. اللہ نے فرمایا اس آگ کو کہ میرے نبی کے لیے، میرے ابراہیم کے لیے ٹھنڈی ہو جا، سلامتی والی ٹھنڈی ہو جا. اور دیکھیں یہاں سلامتی والی ٹھنڈی بولنے سے مقصد یہ ہے کہ اگر بہت زیادہ ٹھنڈ ہو تو وہ بھی آپ کو تکلیف پہنچاتی. تو اللہ نے کتنے خوبصورت لفظوں میں آگ کو ٹھنڈا ہونے کو بولا کہ بس اتنی ٹھنڈی ہو جا کہ ٹھنڈک بھی زیادہ میرے ابراہیم کو تکلیف نہ پہنچائے. وہ پتہ نا جب سردی ہوتی ہے تو بھی بہت تکلیف ہوتی ہے، سردی لگتی ہے. تو اللہ پاک نے اس طرح کی ٹھنڈی ہونے کو بولا کہ پلیزنٹ ٹھنڈک ہو، جو ہمیں بہت اچھی لگتی ہے، جو ہلکا ہلکا ٹھنڈک ہوتا ہے نا وہ. Despite being put through such a test, his resolve did not waver, and his belief in Allah Almighty became even stronger. اور اتنا بڑا امتحان اللہ نے ان سے لیا، لیکن یہ ذرا ان کی ایمان ذرا نہیں ڈگمگایا. ہوتا ہے نا بندہ گھبرا جاتا ہے اور کہتا ہے نہیں نہیں چلو میں تمہیں خدا. انہوں نے کہا نہیں، چھوٹے سے بچے تھے حالانکہ ابھی 13-14 سال کے، اور ان کا ایمان اور پختہ ہو گیا اللہ کے اوپر. ٹھیک ہے، اس لیے ان کو پتا تھا میرا اللہ مجھے بچا لے گا، اور اللہ میرا دوست ہے، مجھے کچھ نہیں ہو سکتا، اور اللہ نے بچا بھی لیا. تو several Islamic traditions are associated with حضرت ابراہیم علیہ السلام. آپ اگر دیکھیں حج کو دیکھیں آپ، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں آپ بڑی عید دیکھ لیں. ٹھیک ہے، تو وہ بھی انہی سے منسوب ہیں. ایسی بہت سارے ہماری روایات ہیں اسلامی جو حضرت ابراہیم سے لی گئی، کیونکہ حضرت ابراہیم کی ہر ادا اللہ کو اتنی پسند آئی کہ انہوں نے سب مسلمانوں کو ایسا کرنے کو بول دیا. چاہے وہ حضرت اسماعیل کو ذبح کرنے کا خواب ہو اور تمام مسلمانوں کے لیے وہ بڑی عید بن جائے، اور چاہے وہ حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ کا ان کو لے جا کر صحرا میں چھوڑنا اور زمزم کا پھوٹنا اور حج کے وہ مناسک حج بن جانا، ان کے وہ بار بار صفا اور مروہ کے درمیان بھاگنا، یہ ساری چیزیں اللہ نے ان کی فیملی کی ہمارے لیے فرض قرار دے دیں. The Holy Kaaba, where millions of Muslims perform pilgrimage every year, was built by Hazrat Ibrahim alayhi salam and his son Hazrat Ismail. اب آپ دیکھیں کتنی پیاری چیز انہوں نے ہمارے لیے تعمیر کی اللہ کے حکم سے، یعنی خانہ کعبہ کی تعمیر بھی حضرت اللہ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کے ہاتھوں کروائی، جو کہ ان کے بیٹے تھے. The pilgrim performed sa'i at the same place where Bibi Hajra, mother of Hazrat Ismail alayhi salam, ran in search of water between the hills of Safa and Marwa. پھر آپ ہم صفا مروہ کے درمیان جو ہم صحیح کرتے ہیں، جو حاجی حضرات ہیں، صاحبان ہیں جو یہاں سے حج کرنے جاتے ہیں، وہ کس نے کیا تھا، ایسا ایکشن کس نے کیا تھا؟ تو یہ حضرت اسماعیل کی والدہ حضرت حاجرہ کی وہ ادا تھی جو اللہ کو پسند آ گئی تھی. اور رہتی دنیا تک جب تک ہم لوگ حج کرتے رہیں گے، ہم یہ صحیح کرتے رہیں گے، یہ حصہ ہے حج کا، اس کے بغیر آپ کا حج کمپلیٹ نہیں ہوتا. پھر the act of sacrificing sheep at Eid al-Adha was made mandatory for Muslims in remembrance of the selfless act of Hazrat Ibrahim alayhi salam, who willed to sacrifice his son to please Allah Almighty. تو پھر اللہ پاک ایک خواب دکھاتے ہیں حضرت ابراہیم کو کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، اور پھر وہ سچ مچ میں ہم نے خواب دیکھا نا، اسے تو ہم کہتے ہیں نہیں چلو خواب ہی تھا پھر کیا. نہیں، ان نبی حضرت ابراہیم نے یہ سوچا کہ اگر مجھے یہ خواب آیا تو اس کے پیچھے کوئی وجہ، اللہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کی قربانی دوں. تو وہ لے کے چل پڑے ہیں اور ذبح کرنے کے لیے. راستے میں ان کو شیطان روک رہا ہے کہ تم پاگل ہو گئے ہو کہ تم اپنے بیٹے کو ذبح کرنا چاہتے ہو اللہ کی خاطر جس کو تم نے دیکھا بھی نہیں ہے. پھر وہ اٹھاتے ہیں کنکری زمین سے اور شیطان کو مارتے ہیں، اور پھر اس طرح 3 مقامات پر شیطان بار بار آ کے ان کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ ہر دفعہ اس کو کنکر مار کر ہٹا دیتے ہیں. آپ دیکھیں جب حج کرنے جاتے تو ہم شیطان کو کنکر مارتے، وہ کس کی ادا ہے؟ وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ادا ہے. پھر حضرت ابراہیم نے جو اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لٹایا اور چھری چلائی، اور اللہ نے وہاں پر اپنی قدرت سے ایک بھیڑ کو بھیج دیا، ایک مینڈے کو بھیج دیا جو قربان ہوا. اور پھر وہ والی ادا یاد رکھنے کے لیے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی قربانی دینے سے بھی نہیں وہ گھبرائے،
اس چیز کو یاد رکھنے کے لیے اللہ نے بڑی عید جیسی پیاری چیز ہمیں دے دی کہ ہم ہر سال اس یاد کو دہراتے ہیں، اس واقعے کو دہراتے ہیں کہ کس طرح حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو لے گئے تھے، اور اگر وہاں پر بھیڑ نہ آتی تو دیکھیں آج ہم اپنے جوان بچے جو ہیں وہ ذبح کر رہے ہوتے، لیکن اللہ کے حکم کے مطابق، ٹھیک ہے، اللہ صرف امتحان لے رہا تھا اپنے پیارے نبی کا کہ اللہ کا دوست بننا اتنا آسان کام نہیں ہے، لیکن جو بندہ اللہ کا دوست بن جائے پھر اس کے لیے پوری دنیا آسان ہو جاتی ہے۔ تو اللہ نے جتنے ٹیسٹ لیے حضرت ابراہیم سے، حضرت ابراہیم نے 100 میں سے 100 نمبر حاصل کیے ہر ٹیسٹ میں۔